कर जिंदा बिकने वाला जिंदा बिकने वाला जिंदा बिकने वाला जिंदा बस पकड़ना बाल इंशाल्लाह तो कर बाल तो ही اکھ منٹ کال پتہ آگے بڑھو یہاں کرو یہاں کرو الیکشن انجینئر رشیدن کی آج زن الیکشن ابرار رشیدن کی آج زن الیکشن شیب صبن کی آج زن بیس الیکشن کی آج زنو تم نوجوان یوزنا ننوری سانی الیکشن ریلی مز پیدل پکان تم نوجوان زن پن پوس خرچ کر پن پوس خرچ کر گاڑین تیل تر بائکن تیل تر پوسٹر بنائن بینر بنائن آج تم سن جیت آج اگر جیت کا سہرا جاتا ہے تو صرف ان لوگوں کے سر جاتا ہے آپ لوگوں کے سر جاتا ہے یہ سوری کرو تھی کمپین چلو تھی اس لیے مبارک دیا سارے پہ اوترے پہ وچمت سٹارٹس الیکشن فارم بھر اڑس ون امن پہ الیکشن لڑ وز دوا کم ویا امس گئی مسکلکولیشن پہ نا ووٹ نی تم بچے ون تک کلکولیشن امو کتیا ووٹ تماش وچنےٹر آج بتس پہ چپا دس حقس سب مظلوم سہنا پتم پانچ وری بہ گا اس لیے تک جیلس مز بند گئی کیاز سہ بنڈپورچ کت کر سہ بڈگام کت کر سہ لنگیٹ کت کر سہ بولاب کت کر سہ جمع کت کر سہ کت کر سہ قشر سن کت کر پوس ان شاء اللہ اس موقع آج کہ ووٹ کے ذریعے تہند منڈیٹ ذریعے ہوں وشی جیل مز نبر ان شاء اللہ تک مز گئی کامیاب آج ان شاء اللہ بہت جلدی ان شاء اللہ انجینئر رشید صاحب اس درمیان ان شاء اللہ پھر آپ کو وہ لیڈ کرے گا آپ کی حق کی لڑائی ان شاء اللہ وہ لڑے بی چیز تھی ونان یت چیز تھی پونسس تھی تم ٹاس انو بیے انو تک کرو بار بار اگر تھی ہتس روپیس ساس روپیس ٹاس انو تس ساس روپیس انو کتاب قلم اس گاؤں مز غریب بچے تم دیو پگہ راس نی بوزو اچھن کنسے لڑے کی نشان ہمارے دل کے دروازے ہر کسی کے لیے کھلے انشاءاللہ ہم ہر کسی کا کام کریں گے کنسے لڑائی کری اگر تہ چیز تمو نش مختلف بنا سون اخلاق پنہ کریکٹر کرو مظاہر لڑائی جھگڑوں میں کرو کہ امن کے ساتھ رہو لا اینڈ آرڈر کا خیال رکھو اس واتو پرت کن جائے یہ ونکس بڈگام بیر سوپرک بٹن بی کن جائے اس واتو پرت کن گام ہم دھوکہ کرنے والوں میں سے ان شاء اللہ جس کا انجینئر رشید صاحب زاس کنوس میں الیکشن گور نس تم مگر تم پہ تھی ووت گام گام ووت مسجد سیکٹرس پرت کن جائے ان شاء اللہ آپ سے وعدہ ہے اے آئی پی کی ٹیم آپ کے ہر گاؤں ہر شہر